نعت خاص سے قبل حمد باری تعالیٰ کے چند اشعار سماعت فرمائیں. جی عطا کیجیے. خدا کی کاریگری کا جلوہ بھر جہاں میں کہاں نہیں ہے. ماشاءاللہ. خدا کی کاریگری کا جلوہ بھر جہاں میں کہاں نہیں ہے. زمین پہ بن باپ کیسا زمین پہ بن باپ کیسا فلک پہ آدم کی ماں نہیں. خدا کی کاریگری کا جلوہ بھر جہاں میں کہاں نہیں ہے. اور نماز بھی ہو رہی ہے, اذان بھی ہو رہی ہے, لیکن فرق کیا ہے. آج میں شعر حاضر کرتا ہوں, توجہ جاؤں گا آپ حضرت کی. اذان تو آج بھی ہے ہوتی, نماز بھی لوگ پڑھ رہے ہیں. اذان تو آج بھی ہے ہوتی, نماز بھی لوگ پڑھ رہے ہیں. حسین جیسا کہاں سجدہ خدا کی کاریگری کا جلوہ بھر جہاں میں کہاں نہیں ہے. ماشاءاللہ بہت اچھا سن رہے ہیں, اور تھوڑی سی توجہ فرمائیں. تم آئیے میں مکمل نعت پاک حاضر کرتا ہوں. جی سبھی حضرات کا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لینا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. دائیں حلیمہ گود میں اپنی, تو نے جس کو پالا ہے. شعر اچھا لگے تو دعائیں چاہوں گا. جی عطا کیجیے. دائیں حلیمہ گود میں اپنی, تو نے جس کو پالا ہے. دائیں اور اس شعر پہ میں حضرت کی توجہ چاہوں گا. جی جی عطا کیجیے. حضرت آدم موسیٰ عیسیٰ سب یہ بشارت دے کے گئے. حضرت آدم موسیٰ عیسیٰ سب یہ بشارت دے کے گئے. حضرت سب یہ بشارت دے کے گئے. حضرت آدم موسیٰ عیسیٰ سب یہ بشارت دے کے گئے. دے کے گئے دے کے گئے
سارے جہاں کی تاریخی میں نور بکھرنے والا ہے، سارے جہاں کی تاریخی میں نور بکھرنے والا ہے۔ کیا کہنے، واہ واہ سبحان اللہ۔ اور غار ثور کا واقعہ اپنے ذہن میں رکھیے، میں شعر حاضر کرتا ہوں۔ جی عطا کیجیے۔ غار ثور میں پیارے نبی کی یوں بھی حفاظت ہوتی ہے، غار ثور میں پیارے نبی کی یوں بھی حفاظت ہوتی ہے، غار سارا عالم جان سے فدا ہے جس کے روح منور پر، سارا عالم جان سے فدا ہے جس کے روح منور پر، سارا No, my.